بسم الله الرحمن الرحيم. ایک شر میرے اور آپ کے اندر بھی ہے، نفس امارہ جو آپ کو حکم دیتا ہے برائی کرو. شکر بن حمید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف فرمایا تھا، اللہ کس شیطان سے بچنے کا طریقہ تو آپ نے بتا دیا، تو جو شیطان میرے اندر ہے اس کا میں کیا کروں، اپنی شرارتوں سے کیسے بچوں. آپ نے اپنائی سے ہاتھ پکڑا تھا اور کہا میرے صحابی یہ دعا پڑھ لیا کرو، اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی، یا اللہ میرے کانوں کی شر سے مجھے بچا، یہ کان غیبت نہ سنے، چغلی نہ سنے، جھوٹ نہ سنے، گانے نہ سنے، بدعت کی باتیں نہ سنے، شرکیہ باتیں نہ سنے، کان کی شرارت سے بچا، یہ صحیح بات سنے. وَمِن شَرِّ بَصَرِ، میری آنکھ کی شرارت سے بچا، یہ غلط نہ دیکھیں، یہ حرام چیزیں نہ دیکھیں، یہ نظریں جھکی ہوئی ہوں، ان کی شرارت سے مجھے بچا. وَمِن شَرِّ لِسَانِ، اللہ زبان کی شر سے بچا، زبان سے میں گالی نہ دوں، کسی پہ لعنت نہ بھیجوں، میں جھوٹ نہ بولوں، میں غیبت نہ کروں، میں چغلی نہ کروں، نہ کفریہ کلمے، نہ الحادی کلمے، نہ شرکیہ کلمے، نہ بدعت کے کلمے، زبان سے کوئی بھی ایسی برائی میں نہ کر سکوں، اللہ میری زبان کی حفاظت فرما. وَمِن شَرِّ قَلْبِ، اور میرے دل کی شرارت سے مجھے بچا، یہ غلط نہ سوچے، کسی کو نقصان دینے کا نہ سوچے، دھوکہ دینے کا نہ سوچے، اس کے اندر نیت اچھی ہو، ارادہ اچھا ہو، سوچ اچھی ہو، فکر اچھی ہو، تخیلات اچھے ہوں، خیرخواہی کے جذبات ہوں، مسلمانوں کی ہمدردی اور نصرت و تائید اور مدد کے جذبات ہوں، اللہ دل کی شرارت سے بھی مجھے بچا. وَمِن شَرِّ مَنِيِّ، اللہ اگر تُو نے طاقت دی ہے تو قوتِ باہ کی شرارت سے مجھے محفوظ فرما.